أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليمًا كثيرًا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالًا كثيرًا ونساءً، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. قبل احترام حاضرين مجلس، معزز خواتین ملت، سب سے پہلے رب کریم کا شکر و احسان ہے کہ اس نے ہمیں اس کے دین کی باتوں کے سیکھنے سکھانے سننے سنانے کا یہ بہترین موقع نصیب کیا. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمارے دلوں میں اخلاص نصیب فرمائے، اور اللہ تعالی ہمیں خیر کہنے خیر سننے اور خیر کی باتوں کو قبول کر کے عمل پیرا ہونے کی توفیق نصیب فرمائے. معزز حاضرین، سب سے پہلے تو میں آپ تمام لوگوں کو اس بات کی مبارکباد دینا چاہتا ہوں کہ اللہ کے فضل و کرم سے دو تین دنوں کے اندر اللہ تعالیٰ کا ایک عظیم مہینہ ماہ رمضان ہم پر سایہ فگن ہونے والا ہے. قریب ہے کہ ہم ماہ رمضان کی رحمتوں برکتوں میں داخل ہو جائیں. نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے اپنے صحابہ سے بھی اس ماہ رمضان کی آمد سے متعلق خبر دی، بتایا کہ بڑا ہی مبارک مہینہ ہے جو ان قریب تمہیں اپنے رحمتوں کے سائے میں لینے والا ہے. معزز حاضرین، ویسے تو ہر مہینہ اللہ کا ہے، ہر دن اللہ کا ہے، ہر گھڑی اللہ کی ہے، لیکن اللہ تعالیٰ نے کچھ گھڑیاں کچھ ساعتیں کچھ دن کچھ جگہیں ایسے بنائی کہ جس میں اللہ تعالیٰ نے اپنی مخصوص رحمتوں کو رکھا، مخصوص فضل و کرم کا انزال کیا، نازل فرمایا. انہی میں سے ایک یہ رمضان کا مہینہ ہے. رمضان کے مہینے سے متعلق نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے جو اہتمام جتایا ہے، جو اہتمام بتایا ہے، وہ یقیناً ہمیں
اس بات کی دعوت دیتا ہے، یہ تعلیم دیتا ہے کہ ہم اس مہینے کا اہتمام کریں، اس مہینے کی اہمیت کو سمجھیں، اس مہینے کو عام مہینوں جیسا تصور نہ کریں یا اس مہینے کی عبادتوں کو عام عادتوں کے طور پر ہم لے کر کے نہ گزریں، بلکہ یہ مہینہ جسے نصیب ہو جائے وہ اس کے لیے بڑی خوش نصیبی کی بات ہے، اس کے لیے بڑی سعادت و برکت کی بات ہے۔ ابن ماجہ کی ایک روایت ہے، طلحہ ابن عبداللہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کے زمانے میں دو صحابہ اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے پاس آئے، دونوں نے ایک ساتھ اسلام قبول کیا تھا۔ ان دونوں ساتھیوں میں ایک ساتھی بڑا محنتی تھا، جفاکش تھا، وہ دوسرے کے مقابلے خیر کے کاموں میں بڑا آگے بڑھا کرتا تھا۔ تو کہتے طلحہ رضی اللہ عنہ، فغز المجتہد، تو کہتے ہیں کہ اس آدمی نے غزوات میں شرکت کی، فاستشہد، اسے شہادت نصیب ہو گئی۔ پھر اس کے دوسرے ساتھی کو زندگی جو ملی ایک سال کی زندگی تھی، ایک سال کے بعد اس دوسرے ساتھی کا بھی انتقال ہو گیا۔ تو کہتے ہیں طلحہ رضی اللہ عنہ کہ میں نے اپنے خواب میں دیکھا کہ میں جنت کے دروازے پہ ٹھہرا ہوں، جنت کے دروازے پہ دونوں ساتھی ٹھہر کے انتظار کر رہے ہیں۔ جنت سے ایک شخص نکلا، اس نے آ کر کے اس آدمی کو جنت میں آنے کی دعوت دی جو ایک سال بعد انتقال جس کا ہوا تھا، جو اپنی طبعی موت مرا تھا، پہلے اسے جنت میں بلایا گیا۔ پھر کچھ دیر بعد ایک اور آدمی یا وہی آدمی آیا، اس نے آ کر کے جنت میں آنے کی اس آدمی کو دعوت دی جو شہادت پایا ہوا تھا، جس نے اپنی جان اللہ کے راستے میں قربان کی تھی۔ تو کہتے ہیں کہ جو آدمی بعد میں انتقال پایا اسے جنت میں داخلہ مل گیا، جو شہید ہوا تھا واپس لوٹ کر کے آیا، اس نے کہا کہ ابھی مجھے اجازت نہیں ملی ہے۔ جب میں نے ماجرا دیکھا تو مجھے تعجب ہوا، میں نے نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کو یہ جا کر کے سنایا، بلکہ اللہ کے نبی کو سنانے سے پہلے جب میں نے لوگوں کو یہ بات سنائی کہ جس کو شہادت ملی وہ جنت میں بعد میں داخل ہو رہا ہے، اور جو ایک سال بعد اپنی طبعی موت مرا اس کو اس سے پہلے جنت میں داخلہ نصیب ہوا، تو لوگوں کو بڑا تعجب ہوا۔ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کو بات پہنچی تو اللہ کے نبی نے کہا کہ تعجب کس بات پہ ہے، تم لوگوں کو تعجب کس بات پہ کر رہے ہو؟ تو کہنے لگے کہ دونوں کے مقابلے یہ زیادہ محنتی، نیکیوں میں آگے بڑھنے والا، جد و اجتہاد کرنے والا، جہاد کرنے والا، حتیٰ کہ اس نے اپنی جان اللہ کے راستے میں قربان کر دی، اور یہ اس سے پہلے جنت چلا جائے۔ تو نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے کہا کہ شہادت کے بعد جس بندے کو ایک سال کی زندگی ملی، کیا وہ ایک سال اس میں اس نے رمضان نہیں پایا؟ اس میں کیا اس نے رمضان کے روزے نہیں رکھے؟ کیا اس نے اتنے سجدے نہیں کیے؟ کیا اس نے اتنی نمازیں نہیں پڑھی؟ تو نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے جب کہا کہ سال بھر میں اس نے اتنی سجدے کیے، اتنی نمازیں پڑھی، رمضان کا مہینہ پایا، تو نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام سے صحابہ نے کہا کہ ہاں یہ تو ہے، اسے رمضان بھی ملا، اسے عبادتوں کے موقع بھی نصیب ہوئے۔ تو اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا، فما بینہما ابعد مما بین السماء والارض، کہ ان دونوں کے درمیان ایک سال کی مدت میں جو اس نے عبادتیں کی ہوں گی، جو اس نے خیر کے کام کیے ہوں گے، ان دونوں کے درمیان اتنا ہی فاصلہ ہے، اتنی ہی دوری ہے جتنا آسمان اور زمین کے درمیان، دوری آسمان اور زمین کے درمیان فاصلہ ہے۔ محسوس حاضرین، یہ حدیث ہمیں اس بات کی تعلیم دیتی ہے، یہ ہمیں سکھاتی ہے، سبق دیتی ہے
کہ رمضان کا نصیب ہو جانا، رمضان کا مل جانا، یہ اللہ تعالیٰ کا ایک بہت بڑا فضل ہے، اللہ تعالیٰ کا ایک بہت بڑا کرم ہے، اللہ کا ایک بہت بڑا احسان ہے کہ کسی کو رمضان نصیب ہو جائے۔ اللہ سے دعا کرتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ ہمیں اس رمضان کی نعمتوں سے مالا مال کرے۔ ایمان احتساب کی حالت میں اللہ تعالیٰ اس ماہ رمضان کے روزوں کو رکھنے اور اس کی راتوں میں عبادت کرنے، شب قدر کی تلاش کے اللہ ہمیں توفیق نصیب فرمائے۔ معزز حاضرین، یہ ہوا رمضان کے پانے کی فضیلت، رمضان کے ملنے کا اجر و ثواب۔ اب دوسری حدیث میں آپ کے سامنے بیان کرنا چاہتا ہوں، جو نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام سے بڑی مشہور حدیث ہے، آپ لوگوں نے کئی مرتبہ سنا بھی ہوگا کہ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے منبر پر چڑھتے ہوئے ایک مرتبہ، تین مرتبہ آمین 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 کے الفاظ کہے۔ صحابہ کو بڑا تعجب ہوا، صحابہ نے دریافت کیا تو نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے بتایا کہ جب میں منبر پہ چڑھ رہا تھا، جبریل علیہ الصلوۃ والسلام آئے، انہوں نے کچھ کلمات کہے، میں نے اس پر آمین کہا، اس میں سے ایک بات یہ تھی کہ جس آدمی کو ماہ رمضان مل جائے اور اپنے گناہوں کی مغفرت نہ کروا لے، جس آدمی کو ماہ رمضان ملے اپنے گناہوں کی مغفرت نہ کروا لے، اللہ تعالیٰ اسے اپنی رحمتوں سے دور کر دیں۔ یہ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کے آگے آ کر کے جبریل نے بد دعا کی تو نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے جواب میں اللہ سے کہا آمین، اللہم استجب، اے اللہ اس دعا کو قبول کر لے۔ ایک طرف رمضان ایک بندے کو ملا، اس کے ساتھی شہید ہو جانے کے باوجود درجات میں اس سے اونچا ہو گیا، اور دوسری طرف یہ بد دعا ہے کہ جس کو رمضان نصیب ہوا، اپنے گناہوں کی مغفرت اس نے نہ کروائی اور اللہ تعالیٰ کی رحمتوں سے دور ہوا۔ اب امتحان اس بات کا ہے، ہمارے سامنے مسئلہ یہ ہے کہ ہم ان جیسے بنے کہ رمضان مل جانے پر، زندگی کے مل جانے پر شہیدوں سے اونچا مرتبہ پائیں، یا پھر رمضان کے مل جانے پر اپنے گناہوں کی مغفرت نہ کروا کر کے، اپنے گناہوں کی معافی نہ کروا کر کے اللہ کی رحمتوں سے دور ہو جائیں۔ معزز حاضرین، اس حدیث پر تھوڑا سا ہم وقفہ لیں گے، تھوڑا سا ہم یہاں پہ رکیں گے۔ وہ نبی جو رحمت للعالمین ہیں، جو تمام لوگوں کے لیے رحمت بنا کر کے بھیجے گئے، جو اپنے دشمنوں کو دعائیں دیا کرتے تھے، دشمنوں نے ظلم کیا، فرشتوں نے ان کے ہلاک و برباد کرنے کی اجازت مانگی، نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے اجازت نہ دی، بلکہ یہ کہا کہ اللہم اہد قومی فانہم لا یعلمون، اے اللہ میری قوم کو ہدایت دے، وہ جانتے نہیں ہیں۔ وہی نبی یہ بد دعا کرے کہ جس کو رمضان ملے، رمضان میں مغفرت نہ کروا لے، اللہ تعالیٰ اسے اپنی رحمتوں سے دور کرے۔ یقیناً یہاں پر ہر مسلمان کا ایک وقفہ ہونا چاہیے، ہر مسلمان کو رک کر کے سوچنا چاہیے، غور و فکر کرنی چاہیے، اپنا محاسبہ کرنا چاہیے کہ کیسے وہ اپنے گناہوں کی مغفرت کروا کر کے اللہ کی رحمتوں کا مستحق بنے۔ معزز حاضرین، رمضان کے روزے، رمضان کی عبادتیں، رمضان کی تلاوتیں، رمضان کے صدقہ و خیرات، رمضان کے مجاہدے، یہ کوئی ایسی ڈیوٹی یا ایسا کوئی ایک عادت اور طریقہ نہیں ہے کہ بندوں کو سال میں ایک مرتبہ اس امتحان سے گزرنا ہے، یا اس عادت کو اپنانا ہے، اس طریقے کو اپنانا ہے، اس ڈیوٹی کو انجام دینا ہے، بلکہ سال بھر میں اگر گناہ ہو جائے، غلطیاں ہو جائیں، نفس میں بگاڑ پیدا ہو جائے، عادت و اطوار بگڑ جائیں، چال چلن میں بگاڑ پیدا ہو جائے، ان تمام کے سدھارنے کا سالانہ ایک بہترین موقع اللہ تعالیٰ ہمیں نصیب کرتے ہیں کہ جس کے ذریعے ہم اپنی اصلاح کر سکیں، اپنے آپ کو سدھار سکیں، اپنے آپ کو لوٹا سکیں، اپنے آپ کو اللہ کے دین کی طرف واپس لا سکیں۔ معزز حاضرین، نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے ایک حدیث میں فرمایا تھا، ان المؤمن یرى ذنوبه کانه قاعد تحت جبل یخاف ان یقع علیہ، کہ مومن اپنے گناہوں کو ایسے دیکھتا ہے کہ اس کے گناہ گویا پہاڑ ہیں جو اس کے سر پہ آ کر کے رکھ دیے گئے ہیں، اپنے گناہوں کو اپنے سروں پر پہاڑ تصور کرتا ہے،
اور ہمیشہ ڈر میں لگا رہتا ہے، ہمیشہ ڈرتا رہتا ہے کہ کہیں یہ پہاڑ اس کے سر پہ گر نہ جائے، ہلاک و برباد نہ ہو جائے، یعنی اس کے گناہ اسے برباد نہ کر دیں، ہمیشہ اس فکر میں، اس خوف میں وہ مبتلا رہتا ہے. جبکہ اس کے مقابلے منافق، اس کو اس کے گناہ ایسے لگتے ہیں جیسے کسی کی ناک پہ مکھی آ کر کے بیٹھ جائے اور وہ ہاتھ اٹھا کر کے ایسے کر دے، مکھی اڑ کر کے چلی جائے. منافق اپنے گناہوں کو ایسا ہی تصور کرتا ہے، بڑے بڑے گناہ ہو جائیں اسے اس کی کوئی پرواہ نہیں ہوتی، اسے اس کی کوئی فکر نہیں ہوتی. تو مومن کی یہ حالت کہ اپنے گناہوں کو اپنے لیے مہلکات تصور کرے، محبطات الاعمال تصور کرے، اپنے اعمال کو برباد کرنے والا تصور کرے، تب جا کر کے وہ اپنے گناہوں کو گناہ تصور کرے گا، اس سے معافی کی کوشش کرے گا، اللہ کے ہاں گڑگڑائے گا، روئے گا، اللہ کے سامنے اپنے آپ کو رکھ کر کے اپنے آپ کی معافی کے پورے جتن کرے گا. اور جس کو اپنے گناہوں کی کوئی پرواہ نہ ہو، وہ کہاں سے اپنے گناہوں کی معافی کروائے؟ معزز حاضرین، رمضان در حقیقت یہ ایک تربیت کا مہینہ ہے، اپنے نفس کی تربیت، اپنی زبان کی تربیت، اپنی صبح و شام کی تربیت، اپنے کھانے پینے کی تربیت، اپنے ملاقاتوں کی تربیت، اپنی عادتوں کی تربیت، اپنی خواہشات کی تربیت، اپنے گھر کے ماحول کی تربیت، اپنی تجارتوں کو سدھارنے کی تربیت. ہر اعتبار سے یہ مہینہ تربیت گاہ ہے، یہ مہینہ ایک ایسا مدرسہ ہے کہ جس میں انسان تربیت پاتا ہے، اپنے آپ کو سدھارنے کے ہر موقع کو وہ پاتا ہے. معزز حاضرین، ہر انسان کو، ہر مسلمان کو یہ فکر کرنی چاہیے کہ رمضان کے نکلنے سے پہلے اس کے گناہوں کی مغفرت ہو جائے. ہر مسلمان کو فکر کرنی چاہیے، ہر ایک پر فرض عین ہے، کیونکہ بدعا عام ہے. جس کسی کو ماہ رمضان ملے اپنے گناہوں کی مغفرت نہ کروائے، وہ اللہ کی رحمت سے دور ہو. اس میں ہر ہر شخص، ہر ہر مرد، ہر عورت داخل ہو جاتی ہے. تو ہر ایک کا فریضہ ہے، ہر ایک کی ذمہ داری ہے کہ اپنے آپ کو گناہوں سے کیسے نکالیں، اپنے گناہوں کو کیسے دھلوائیں، اپنے آپ کو کیسے گناہوں سے صاف کروائیں. اس کی ہر ایک کو فکر کرنی چاہیے. جب تک یہ فکر نہیں ہوگی، گناہ کیسے معاف ہوں گے اور انسان کی تربیت کیسے ہوگی؟ معزز حاضرین، اس مہینے کو تربیت گاہ تصور کریں، ایک مدرسہ تصور کریں، اور اپنے آپ کو سدھارنے کی کوشش کریں. یاد رکھیں، یہ مہینہ اپنے اندر اتنی طاقت رکھتا ہے، اپنے اندر ایسی تاثیر رکھتا ہے کہ ایسی عادتیں جو انسان کی طبیعت میں جڑ پکڑ گئی ہوں، ایسی عادتوں سے چھڑانے کی تاثیر اس مہینے میں ہے. ایسے گناہوں سے دور کرنے کی تاثیر اللہ نے اس مہینے میں رکھی ہے. پوری کوشش کرے، پوری محنت کرے، اپنے سچے لگن سے، سچے اپنے آپ سے، اپنے آپ سے سچا ہو کر کے آگے بڑھے، تو اللہ تعالیٰ اس کو تربیت بھی دیں گے، اللہ تعالیٰ اس کے گناہوں کی معافی بھی کریں گے، اللہ تعالیٰ ماہ رمضان کو اس کے لیے ماہ رحمت و برکت بھی بنائیں گے. معزز حاضرین، نبی کریم علیہ السلام نے جو فرمایا ہے کہ اذا امرتکم بامر فاتوا منه ما استطعتم واذا نهیتکم عن شیء فاجتنبوه، کہ جب میں کسی بات کا حکم دوں تو تم اس کو جہاں تک طاقت ہے اتنا ضرور کرو، اور جب میں کسی بات سے روک دوں تو تم اپنے آپ کو مکمل روک لو، اپنے آپ کو مکمل روک لو. معزز حاضرین، جیسے کسی انسان کے بدن میں کوئی زہریلی چیز داخل ہو جائے تو وہ اس بات کی پرواہ نہیں کرتا کہ اسے کتنی تکلیف ہوگی، اس کا کتنا خون بہے گا، کتنا درد اسے برداشت کرنا پڑے گا، کتنے دن اس کو تکلیف سے گزرنا پڑے گا، اس کی اسے کوئی پرواہ نہیں ہوتی. اسے پتا ہے کہ یہ چیز اس کے نفس کو، اس کے بدن کو ہلاک کرنے والی ہے. وہ اس کو اپنے بدن سے نکالنے کے لیے ہر تکلیف برداشت کر لے گا، ہر درد وہ برداشت کرے گا، لیکن اس گندی چیز کو اپنے بدن میں کبھی برداشت نہیں کرے گا کہ کہیں اس کا زہر نہ پھیل جائے. بالکل اسی طریقے سے اللہ تعالیٰ کی حرام کردہ چیزیں اگر کسی انسان کی زندگی میں آئیں تو ذرا ذرا کر کے وہ انسان کو زہر آلود کر دیتی ہیں، اسے ہلاک و برباد کر دیتی ہیں.
اسے اپنے گناہوں سے بچنے کا جتن کرنا چاہیے. اسی وجہ سے نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے گناہوں کے تعلق سے کہا, نافرمانیوں کے تعلق سے کہا, اذا نہیتکم عن شیء فاجتنبوا, جب میں کسی چیز سے روک دوں تو فوری رک جاؤ, مکمل اپنے آپ کو روک لو, شیطانی وسوسے کا شکار نہ اپنے آپ کو بناؤ کہ ذرا ذرا کر کے چھوڑیں گے, تھوڑا تھوڑا کر کے چھوڑیں گے. یہ بالکل ایک نشہ لانے والی بات ہے. اور کتنے لوگ ایسے ہیں جنہوں نے ذرا ذرا کرنے کی کوشش کی لیکن کبھی کامیاب نہیں ہو سکے, اور کتنے ایسے کامیاب لوگ ہیں. اپنا جائزہ لیں, اپنے ماحول کا جائزہ لیں, اپنے گھر بار کا جائزہ لیں, آپ کو پتا چلے گا کہ کتنے ایسے ہیں جن کو کئی بری عادتیں تھیں لیکن اللہ تعالی کی توفیق سے جب انہوں نے پختہ ارادہ کیا کھٹ سے حرام چیز کو ترک کر دیا, فوری حرام چیز کو چھوڑ دیا, تو اللہ تعالی کی توفیق سے وہ کامیاب نکلے. اور کتنے ایسے ہیں جنہوں نے حرام چیزوں کو رفتہ رفتہ چھوڑنے کی کوشش کی, وہ ان چیزوں سے کبھی چھوٹنے نہ پائے, کبھی وہ عادتیں ان سے نکلنے نہ پائیں. تو معزز حاضرین, یہی قاعدہ ہمیں اسلام بتاتا ہے, اذا نہیتکم عن شیء فاجتنبوا, جب میں کسی چیز سے روک دوں تو فوری چھوڑ دو, ختم کر دو, اپنے آپ کو روک لو اس سے. اگر ہم رمضان کے مہینے میں چاہتے ہیں کہ ہمارے گناہوں کی مغفرت ہو, ہمارے گناہ معاف ہوں, رمضان کے نکلنے سے پہلے اللہ تعالی ہمارے گناہوں کی مغفرت کر دے, تو حرام کاموں کو فوری ہمیں چھوڑنا پڑے گا, فوری ہمیں ترک کرنا پڑے گا, تب جا کر کے حرام کام ہماری زندگیوں سے نکلیں گے, ہم سے چھوٹیں گے, اور اللہ تعالیٰ کی مغفرت کے ہم حقدار بن سکتے ہیں. اور اللہ تعالیٰ نے انتظامات بھی بڑے زبردست کیے ہیں, انتظامات بھی اللہ تعالیٰ نے ماہ رمضان میں بڑے زبردست کیے ہیں کہ بندہ اگر اپنی کسی بری عادت کو چھوڑنا چاہے بڑی آسانی کے ساتھ وہ بری عادتوں سے اپنے آپ کو روک سکتا ہے, اپنے آپ کو بچا سکتا ہے. ایک دو مثالیں میں دوں. معزز حاضرین, اگر کسی آدمی کی زبان فحش ہے, زبان پر گالی گلوج ہے, جھگڑالو قسم کا آدمی ہے, تو ماہ رمضان اسے اس بات کی تعلیم دیتا ہے کہ روزے کی حالت میں فحش باتیں نہیں کی جاتی, روزے کی حالت میں گندی باتیں نہیں کی جاتی, روزے کی حالت میں گالی گلوز نہیں کیا جاتا, لڑائی جھگڑے نہیں کیے جاتے, روزے کی حالت میں انسان اپنے حق کو بھی چھوڑ دیتا ہے, جھگڑنے والے سے بھی جھگڑا چھوڑ دیتا ہے, گالی گلوز کرنے والے کو بھی گالی گلوز سے اس کو ترک کر دیتا ہے, گالی گلوز جواب نہیں دیا کرتا. یہ تعلیم رمضان ہمیں دیتا ہے, تعلیم رمضان نے ہمیں دی ہے. تو معزز حاضرین, ہم میں سے کئی لوگوں کی زبان پر گندی باتیں, گالیاں, گانے, فحش چیزیں بہت زیادہ پھیلی ہوئی ہیں, بہت زیادہ اپنی زبان پر بہت اپنی زبان پہ کنٹرول پا چکی ہیں, اپنا قبضہ کر چکی ہیں. میں ان تمام لوگوں سے یہی کہوں گا کہ اس ماہ رمضان کو اپنا ٹارگٹ بنائیں, اس ماہ رمضان کو اپنا ٹارگٹ بنائیں کہ میں اس مہینے میں اپنی زبان کی تربیت کروں گا, اپنی زبان کی سدھار کروں گا, اپنی زبان سے گندے الفاظ نہیں نکالوں گا, اپنی زبان سے گالی گلوز نہیں کروں گا, اپنی زبان سے غلط قسم کے فحش باتیں نہیں کروں گا. اگر وہ اس بات کا پختہ ارادہ کر لے, انشاءاللہ یہ دور نہیں ہے کہ رمضان کے گزرتے گزرتے اللہ کی توفیق سے اس کی زبان بڑی بہترین ہو جائے گی, اس کی زبان گندگیوں سے پاک ہو جائے گی, کیونکہ روزانہ صبح سے شام تک وہ گندی باتوں سے, فحش باتوں سے, گالی گلوز سے, جھگڑوں سے, گندی ننگی باتوں سے اپنی زبان کو محفوظ رکھا ہے, اس نے اپنے آپ کی تربیت کی ہے. جو 30 دن 29 دن اپنے آپ کو اپنی زبان کو کنٹرول کرنے کی کوشش کرے, اس کے لیے اس کے بعد کنٹرول کرنا بڑا آسان ہو جاتا ہے. لیکن افسوس کہ ہمارے یہ عزم نہیں ہوتے, ہمارے ارادے نہیں ہوتے, ہم یہ نیت نہیں کرتے کہ اس کے ذریعے ہمیں اپنے آپ کو سدھارنا ہے, ہمیں اپنے آپ کو صحیح راستے پہ لگانا ہے. گناہ کیسے معاف ہوں گے, کیسے اللہ کے نبی کی اس بد دعا سے بچیں گے کہ رمضان کے نکلنے سے پہلے مغفرت نہ ہو تو اللہ کی رحمتوں سے محرومی ہوگی,
جب تک ہم نے اپنا عزم نہیں کیا، ہم نے ارادہ نہیں کیا کہ ہم نے اپنی زبان کو سدھارنا ہے، ہم نے اپنی صبح شام کو سدھارنا ہے، ہمیں اپنے آپ کو صحیح راستے پہ لگانا ہے، گناہوں سے اپنے آپ کو بچانا ہے، جب تک عزم نہ کریں، جب تک آگے دوبارہ نہ کرنے کا پختہ ارادہ نہ کریں، اپنے پچھلے گناہوں کا شرمندگی محسوس نہ ہو گناہوں پر، تب تک اللہ سے گناہوں کی مغفرت کی امید کیسے رکھیں؟ معزز حاضرین، رمضان کو اپنے لیے ایک تربیت کا مدرسہ، ایک تربیت کا مہینہ سمجھ کر کے قبول کریں، اپنے آپ کی سدھار کی کوشش کریں، اپنے آپ کو صحیح راستے پر لگانے کی کوشش کریں، اللہ تعالیٰ کی طرف سے راستے بڑے مہیا ہیں، راستے بڑے مہیا ہیں، آپس میں ماحول بھی اتنا بہترین ہو جاتا ہے، ہر کسی کو نیکی کی طرف رغبت کرتے ہوئے ہم دیکھتے ہیں، ہر کسی کی زبان پر اچھے الفاظ دیکھتے ہیں، مسجدوں کو ہم آباد دیکھتے ہیں، اور لوگوں کے اپنے اعمال میں صدق و خیرات کو ہم کثرت سے دیکھتے ہیں، لوگوں کے ظاہری احوال پر دینداری کا غلبہ ہو جاتا ہے، ایسے ماحول کے پا جانے کے بعد، ایسے ماحول کے مل جانے کے بعد بھی بندہ اگر اپنے آپ کو نہ سدھارے تو پھر کس ماحول کے انتظار میں وہ ہے، کن دنوں کے انتظار میں وہ ہے؟ معزز حاضرین، رمضان بالکل قریب ہے، اپنے عزم کو پختہ کریں، اپنے اصلاح کی کوشش کریں، اپنے آپ کے سدھارنے کی کوشش کریں، اپنے گناہوں کا قائمہ بنائیں، اپنے گناہوں کی لسٹ بنائیں، اپنے گناہوں کو اپنے سامنے لائیں، ان ایک ایک گناہ سے توبہ کرنے اور اپنے آپ کو ان گناہوں سے دور رکھنے کے پورے حفاظتی انتظامات کریں، پورا پختہ عزم کریں، اور ترتیب کے ساتھ ایک ایک کر کے گناہوں کو جان سمجھنے کے بعد، گناہوں کو اچھے سے جان لینے کے بعد، ایک ایک گناہ چھوڑنے کی کوشش کریں، انشاءاللہ رمضان کے نکلتے نکلتے اللہ تعالیٰ ایسی تربیت کرے گا، اللہ تعالیٰ ایسی عادت بدلے گا کہ رمضان کا مہینہ ہمارے لیے جنتوں کے دخول کا مہینہ، اللہ کی رحمتوں کے حصول کا مہینہ بن جائے گا۔ بس ضرورت اس بات کی ہے کہ ہم عزم کریں، پختہ ارادہ کریں، اپنے گناہوں پر شرمندہ ہوں، اور اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی اس بد دعا سے اپنے آپ کو بچانے کا پختہ ارادہ کریں کہ ہمیں اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی اس بد دعا سے اپنے آپ کو بچانا ہے کہ رمضان کے مہینے کے گزرنے سے پہلے اپنے گناہوں کی مغفرت کے پورے جتن اگر ہم نے نہیں کیے، اللہ کی رحمتوں سے دوری ہوگی، اللہ کی رحمتوں سے محرومی ہوگی۔ اور معزز حاضرین، یہ رمضان کا مہینہ یقیناً مغفرتوں کا مہینہ ہے، آپ جانتے ہیں، آپ نے حدیث کئی مرتبہ سنی ہے، غور بھی کریں، کوشش بھی کریں، گناہوں کی مغفرت کا ذریعہ یقیناً ملے گا، روزے تمام گناہوں کی مغفرت کا ذریعہ ہیں۔ اللہ کے نبی نے فرمایا، من صام رمضان ایمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه، ایمان و احتساب سے روزے رکھ لیں، پچھلے تمام گناہ معاف ہو جائیں گے، کبیرہ ہوں، صغیرہ ہوں، جو گناہ ہو، حقوق العباد ہو تو اس کو واپس کرنا پڑے گا، حقوق العباد کے علاوہ جتنے گناہ ہیں، تمام گناہوں کی مغفرت کا نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے اس میں بتایا ہے کہ غفر لہ ما تقدم من ذنب، اس کے پچھلے تمام گناہ بخش دیے جائیں گے اگر رمضان کے روزے ایمان و احتساب کے ساتھ وہ رکھ لے۔ من قام رمضان ایمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه، رمضان کا قیام، نماز تراویح اگر وہ پڑھ لے ایمان و احتساب کے ساتھ، پچھلے تمام گناہوں کی مغفرت ہو جائے گی۔ ایک اور موقع اللہ نے نصیب کیا، من قام لیلۃ القدر ایمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه، شب قدر کا قیام اگر کسی کو مل جائے، شب قدر کی تلاش اگر کوئی ایمان و احتساب کے ساتھ بندہ کر لے، اس کے پچھلے تمام گناہوں کی مغفرت کا وعدہ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے کیا۔ ایک اور موقع ہے اپنے گناہوں کی مغفرت کا، ان تین تین گناہوں کی مغفرت کے موقع پانے کے باوجود بندہ اپنے گناہوں کی مغفرت نہ کرے تو سوائے اپنے آپ کے کسی اور پہ ملامت نہ کرے، سوائے اپنے آپ کے کسی اور کو نہ کوسے۔ مزید یہ کہ اس مہینے میں جنت کے دروازے کھلے ہیں، جہنم کے دروازے بند ہیں، شیاطین مرد الشیاطین کو، سرکش شیاطین کو اللہ نے بند کر کے رکھا ہے، اور روزانہ دعاؤں کی قبولیت کا اللہ نے وعدہ کیا ہے، اور روزانہ اپنے بندوں کو جہنم سے آزاد کرنے کی خوشخبری اللہ کے نبی نے سنائی ہے۔ ان تمام کے باوجود اگر کوئی بندہ رمضان کے گزرنے سے پہلے اپنے گناہوں کی مغفرت نہ کروا لے، سوائے اپنے آپ کے کسی اور کو ملامت نہ کرے، تو معزز حاضرین،
آخر میں دوبارہ یہی بات کہتے ہوئے اپنی بات کو ختم کروں گا کہ اپنے آپ کی تربیت کا مہینہ رمضان کا مہینہ ہے. آپ کے اندر جو بری عادت ہے, شریعت کے خلاف جو آپ کے کام ہیں, شریعت کے خلاف آپ کی جو عادت ہے, آپ جس کسی قسم کی طبیعت کے مالک ہیں, آپ میں اگر طبیعت میں وہ شریعت کی خلاف ورزی پائی جاتی ہے, ان تمام عادتوں کو چھوڑنے کا ایک بہترین موقع اللہ نصیب کرنے والا ہے. اس کو غنیمت کے طور پہ حاصل کریں, غنیمت کے طور پر لیں, اللہ کا ایک انعام سمجھ کے قبول کریں, اور کوشش کریں اس بات کی کہ ہمیں اپنی ان بری عادتوں سے اپنے آپ کو بچانا ہے, اپنے آپ کو روکنا ہے, اپنے آپ کو صحیح راستے پہ لگانا ہے. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ماہ رمضان کی نعمتوں کو ہمیں ایمان و احتساب اور صحت و عافیت کے ساتھ پانے کی توفیق نصیب فرمائے, اور اللہ تعالیٰ اس ماہ رمضان کے جو نعمتیں جو برکتیں اللہ نے اس رمضان میں اتارنی ہیں, اللہ تعالیٰ ان تمام برکتوں کے ہمیں مستحق بنائے, اور اللہ تعالیٰ ہمیں اپنے آپ کو سدھارنے کی توفیق دے, اپنی غلط عادتوں کو اپنے آپ سے دور کرنے کی اللہ توفیق نصیب فرمائے, اور اللہ تعالیٰ اس ماہ رمضان میں ہمیں ان میں شمار کرے جن کے اللہ تعالیٰ گناہوں کی مغفرت کر دیتے ہیں, جن کو اللہ تعالیٰ جہنم سے آزاد کر دیتے ہیں, جن کو اللہ تعالی جنت لکھ دیتے ہیں, اللہ تعالی ہمارا شمار ان میں کرے. آمین. وصلی اللہ وسلم علی نبینا محمد وعلی آلہ وصحبہ اجمعین. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.